Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala khayri khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muhtaram samirin ikram, khawatin islam, buzurgo aur bachcho, aaj ke dars mein ہمارے سماج میں صدقہ و خیرات کرنے کے تعلق سے ایک منفی مظہر پایا جاتا ہے، اس کے بارے میں گفتگو کرنی مقصود ہے۔ لیکن اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے صدقہ و خیرات کرتے وقت انسان کے دل کی جو کیفیات ہوتی ہیں، جو اس کے جذبات ہوتے ہیں، اس کے اعتبار سے صدقہ و خیرات کی، انفاق فی سبیل اللہ کی درجہ بندی کی ہے۔ تو آج آپ کے سامنے وہ درجہ بندی پیش کرنی ہے تاکہ ہم صدقہ و خیرات کرنے، عطیات کرنے میں اپنی اصلاح کریں اور اپنے آپ کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ صدقہ کرنے کا سب سے بہترین اور اعلیٰ درجہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے وہ ایثار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ حشر آیت نمبر 9 میں ارشاد فرمایا، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً، کہ یہ لوگ دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں اگرچہ وہ خود ضرورت مند ہوں۔ تو ایثار کا جذبہ یہ خرچہ کرنے میں سب سے اعلیٰ ترین، سب سے اونچا درجہ ہے، جس میں انسان دوسروں کی ضرورت کو اپنی ضرورت پر ترجیح دیتا ہے، خود بھوکا سو جاتا ہے لیکن دوسروں کے پیٹ بھرتا ہے، خود چیتھڑے پہنتا ہے لیکن لوگوں کو بہتر لباس میں ملبوس رکھتا ہے، خود پریشانیاں اٹھاتا ہے لیکن لوگوں کی پریشانیاں دور کرتا ہے۔ یہ ایثار کا جذبہ ہے جو خرچ کرنے کا سب سے اعلیٰ ترین معیار ہے، سب سے اعلیٰ ترین درجہ ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس درجے کو پہنچیں اور پہنچنے کے بعد اس کو برقرار رکھیں۔ دوسرا درجہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے وہ سورہ آل عمران آیت نمبر 92 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم نیکی نہیں پا سکتے، تم اللہ تعالیٰ کی جنت حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ تم ان چیزوں میں سے خرچ نہ کرو جو تمہیں سب سے زیادہ محبوب ہوں۔ تو خرچ کرنے کا یہ دوسرا درجہ ہے کہ انسان کو جو چیز سب سے زیادہ محبوب ہو ان چیزوں میں سے خرچ کرے۔ میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر آپ 5 جوڑی کپڑے خرید کر لائے ہیں، ابھی آپ نے سلایا نہیں ہے، اس میں سے 2 جوڑی بہت قیمتی ہیں، یعنی آپ اسے بہت زیادہ پسند کرتے ہیں 2 جوڑی کو، ہو سکتا ہے کہ وہ 2000 روپیہ میٹر کا کپڑا ہو، 1500 روپیہ میٹر کا کپڑا ہو، اچھا کپڑا، بہترین کپڑا۔ اب معیار یہ ہے خرچ کرنے کا کہ اس میں سے ایک کپڑا آپ اپنے کسی سگے بھائی کو جو کم کماتا ہے، جس کے پاس اتنا مہنگا کپڑا خریدنے کے وسائل و اسباب نہیں ہیں، اس کو آپ دے دیں، اس کو صدقہ کریں یا ہدیہ دیں، اس کا ثواب انشاءاللہ آپ کو ملے گا۔ لیکن انفاق کا، دوسروں پر خرچ کرنے کا یہ دوسرا درجہ ہے کہ جو چیز آپ کو محبوب ہے اس میں سے آپ لوگوں کو دیں۔ اس کے بعد آتے ہیں تیسرا درجہ۔ تیسرا درجہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انسان آیت نمبر 8 میں بیان کیا ہے، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، کہ ایمان والے نیک لوگ کھانا کھلاتے ہیں مسکین کو، یتیم کو، قیدیوں کو، جبکہ وہ کھانے سے محبت کرتے ہیں، کھانے کو پسند کرتے ہیں۔ تو یہ انسان کی عام کیفیت ہے اپنے تمام مال کے تعلق سے کہ انسان دولت کا حریص ہے، اس کے بعد جو کچھ ہے، چاہے وہ پیسے کی شکل میں ہو، جائیداد کی شکل میں ہو، کھانے کی شکل میں ہو، کپڑے کی شکل میں ہو، انسان اس سے محبت کرتا ہے، اسے دینا نہیں چاہتا۔ انسان کی اصل فطرت یہ ہے کہ وہ لوگوں کو اپنی دولت دینا نہیں چاہتا، اپنے کھانے میں سے، اپنے کپڑے میں سے، اپنے پیسے میں سے، اپنی جائیداد میں سے لوگوں کو دینا نہیں چاہتا۔ لیکن اہل ایمان وہ ہیں، اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو اللہ کی رضا کے حصول کے لیے، انسانوں کی درد مندی میں،
جنت کے حصول کے لیے اپنا محبوب مال جسے وہ پسند کرتے ہیں اسے وہ لوگوں کو دیتے ہیں، لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں۔ یہ تیسرا درجہ ہے۔ جو دوسرا درجہ تھا اس میں یہ تھا کہ جو محبوب ترین چیز ہے اسی میں سے خرچہ کرنا، اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ عمومی دولت جس سے انسان محبت کرتا ہے، جو کچھ اس کے پاس ہے اس سے انسان محبت کرتا ہے، ان محبوب چیزوں میں سے کچھ خرچ کرنا، یہ انفاق فی سبیل اللہ کا یا صدقہ و خیرات کرنے کا تیسرا درجہ ہے۔ چوتھا درجہ جو ایک طرح سے کہا جا سکتا ہے کہ مضموم درجہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کیفیت کو سورہ بقرہ آیت نمبر 267 میں بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ، کہ تم ناپسندیدہ جو چیز ہے، جو خراب چیز ہے، جو شاید اب قابل استعمال چیز نہ ہو، اس میں سے خرچ نہ کرو۔ بری چیزوں میں سے، خبیث چیزوں میں سے، ناپسندیدہ چیزوں میں سے خرچ نہ کرو۔ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ، جبکہ کیفیت یہ ہے، حالت یہ ہے کہ اگر وہی چیز تم کو دی جائے تو تم اسے نہیں لوگے، مگر یہ کہ چشم پوشی کرتے ہوئے، دل کو دباتے ہوئے تم اسے قبول کر لوگے کیونکہ تم ضرورت مند ہو۔ تو یہ خرچ کرنے کا چوتھا درجہ ہے کہ انسان ایسی چیزوں کو خرچ کرے جسے سامنے والا بمشکل قبول کرے۔ قبول اس لیے کر لیتا ہے سامنے والا کیونکہ وہ ضرورت مند ہے، حاجت مند ہے۔ تو یہ چوتھا درجہ ہے۔ ایک پانچواں درجہ ہے جو ہماری سوسائٹی میں، ہمارے سماج میں بڑے دھڑلے سے چلتا ہے، لوگ اس درجے میں صدقہ بھی کرتے ہیں، خرچ بھی کرتے ہیں اور احسان بھی جتلاتے ہیں، وہ یہ کہ انسان ایسی چیزیں لوگوں کو دے جو قابل استعمال نہیں رہ گئی ہیں۔ اور بعض دفعہ یہ شکایت مجھ تک یا لوگوں تک پہنچتی ہے کہ بعض جو ہاؤس میڈ ہیں، جو گھروں میں کام کرنے والی نوکرانیاں ہیں، ان کو جو کھانا دیا جاتا ہے، ایسا کھانا دیا جاتا ہے جو سڑ چکا ہے، جو خراب ہو چکا ہے، جو اب کھانے کے لائق نہیں رہ گیا ہے، یا غریب کو ایسا کپڑا دیا جاتا ہے جو غریب اب پہن نہیں سکتا، اسے ایسے جوتے دیے جاتے ہیں جو جوتا اب غریب استعمال نہیں کر سکتا، فقیر کو وہ نوٹ دیا جاتا ہے، وہ پھٹا پرانا نوٹ جو اب کوئی دکاندار قبول نہیں کرتا۔ تو یہ انفاق کا دراصل پانچواں درجہ ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ سلسلہ بھی ہمارے سماج میں خرچ کے نام پر، غریبوں کو دینے کے نام پر جاری و ساری ہے۔ تو یہ غلط طریقہ ہے، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں وہ دینا چاہیے، کم سے کم درجہ یہ ہے جو چوتھا درجہ، کہ وہ دیا جائے جو کم سے کم قابل استعمال تو ہو، جسے انسان آنکھ بند کر کے قبول تو کر سکے، کم سے کم کھا تو سکے، پہن تو سکے۔ ورنہ جیسا کہ میں نے اشارہ کیا، خلاصے کے طور پر پہلا درجہ ایثار کا درجہ ہے، دوسرا درجہ محبوب ترین چیزوں میں سے خرچہ کرنے کا درجہ ہے، تیسرا درجہ یہ ہے کہ اپنے جملہ جو چیزیں ہیں، جملہ جو مال و دولت ہے، جسے ہم پسند کرتے ہیں، جن سے ہم محبت کرتے ہیں، اس میں سے کچھ دیا جائے غریبوں کو، اور چوتھا درجہ یہ کہ کم سے کم قابل استعمال چیزیں تو دی جائیں، اگرچہ انسان اسے آنکھیں بند کر کے، کچھ دل کو دبا کر قبول کر سکے۔ اور پانچواں درجہ جس کی مذمت مقصود ہے، جس سے لوگوں کو روکنا مقصود ہے، جس کی طرف تنبیہ کرنا مقصود ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ وہ چیزیں دیں جو قابل استعمال نہ ہوں، اور لینے والا آپ کو دعا دینے کے بجائے آپ پر لعنت بھیجے، یا آپ کو برا بھلا کہیں، یا دل میں آپ کے بارے میں برے جذبات پال لے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔